سورہ حجرات میں سورہ 49 آیت نمبر 13 میں اللہ نے کہا کہ یا ایھا الناس، اے انسان، انا خلقناکم من ذکر و انثی، ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے بنایا ہے. سب کے سب سائنٹیفکلی بھی یہ ثابت ہے، ڈی این اے اسٹڈیز بھی پروف کرتی ہے کہ سارے انسان وہ ایک ہی فیملی سے آئے ہیں. وجعلناکم شعوبا و قبائل، میں نے تمہیں نیشنز بنائے اور قبیلے بنائے. لتعارفوا، تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچانو کہ اچھا یہ چائنیز ہیں، یہ ایسی لک ہے، یہ فلاں جگہ کے ہیں. تو لتعارفوا، تاکہ ایک دوسرے کو پہچانو. ان اکرمکم عند اللہ، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ آنریبل، عزت والا تو وہ ہے، اتقاکم، جو تم میں اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے، جو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہے، پرہیزگار ہے، صحیح راستے پہ چلنے والا ہے، اللہ کے پاس اس کی عزت زیادہ ہے. چمڑی کی، قبیلے کی، لینج کی، فادرز کی نہیں، اس کے ایکشنز کی، اس کے بلیف اور اس کے ایکشنز کی قدر ہے اللہ کے پاس.